नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किल और परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 10 तारीख़ है और जुमेरात का दिन है। आज माह रमज़ान का पहला अशरा यानी रहमत का अशरा ख़त्म हो जाएगा आज के दिन, और कल दूसरा अशरा मग़फ़रत का अशरा शुरू हो जाना है। तो आज जो रहमत का अशरा था, इसके आखिरी दिन जो मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपकी रब कायनात हर नेक और जायज़ ख्वाहिशात को, हाजात को पूरा अता फरमा देगा। जो भी आप अल्लाह पाक से मांगोगे, रब कायनात आपको वो ज़रूर अता फरमा देगा। ये बहुत ही कमाल का वजीफ़ा है, बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल वजीफ़ा है जो आज मैं आप लोगों को बताने लगी हूँ। इसको लाजमन पढ़ लीजिएगा, ये बहुत ही कमाल का वजीफ़ा है। इसको पढ़ते ही रब कायनात आपकी हाजात को पूरा अता फरमा देगा। आप किसी भी हाजत, किसी भी मकसद के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं। आपकी ज़िंदगी के जितने भी मसले हैं, जो पहले आप वजीफ़े पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, आपके मसले हल नहीं हो रहे, आपकी मुराद पूरी नहीं हो रही, तो आप इस वजीफ़े को पढ़ेंगे तो आप पर रब कायनात अपना रहम अता फरमा देगा, तो आपकी वो मुराद को पूरा अता फरमा देगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अज़ीज़, अपने हुक्म से। क्योंकि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ उसके हुक्म की देर होती है, उसके कुन की देर होती है। वो जिस काम के लिए कुन फरमा देता है तो नामुमकिन से मुमकिन काम भी मुमकिन हो जाता है। हमारी अक्लें वहाँ तक पहुँच नहीं सकती कि वो कैसे कैसे किस किस तरह से हमारी ज़िंदगियों में मोजज़े अता फरमा देता है। हमारी अक्ल वहाँ तक पहुँच ही नहीं सकती, सिर्फ उसके कुन की देर होती है। सिर्फ हमने मेहनत करनी होती है, उसका फल, उसका अजर देना उसका काम है। उस पर सब छोड़ दिया करे, सब तवक्कल उस पर छोड़ दिया करे। यकीन कामिल रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। इसलिए यकीन कामिल रख के, अच्छी नीयत रख के, और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमन कीजिएगा। तो आप किसी भी मकसद के लिए जब इस वजीफ़े को करेंगे, आप चाहें अपने घर में आपके बहुत ज़्यादा मुफलसी है, गरीबी है, फ़कीरी है, तो आप इस वजीफ़े को पढ़ें तो रब कायनात आप पर गैबी ख़जानों के मुंह खोल देगा। आपको इतनी दौलत अता फरमाएगा कि आपको ज़िंदगी में कभी कमी नहीं आएगी। और आप अगर मांग मांग के अपना गुजारा कर रहे हैं तो आप फिर देने वाले बन जाएंगे। आपका अपना घर नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसकी नीयत से भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, बीवी नाफरमान है, या शोहर नाफरमान है, तो उसके लिए भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद की शादी नहीं हो रही या आपकी शादी नहीं हो रही, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं तो उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को उस नीयत से भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी के किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अज़ीज़, रब कायनात आपकी झोली को भर देगा, आपकी मुराद को पूरा अता फरमा देगा। इस वजीफ़े को आज के आप मत छोड़िएगा। इस जैसे ही आपको वीडियो मिले तो आप कोशिश कीजिएगा फ़ौरन पढ़ लीजिए। अगर फ़ौरन ना पढ़ सके तो
آپ آج کے دن ایک ٹائم نکال کے ضرور اس وظیفے کو پڑھ لیجئے گا، زیادہ ٹائم نہیں لگے گا آپ کا، 1-1.5 منٹ سے زیادہ نہیں لگے گا، تو ہمارے زندگی کے اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اس کو لازماً پڑھیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پہ، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لے اور بیل آئیکن کو بھی دبا لے تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل پاک کے لیے مجھے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں، اور اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں تو کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ کو وظیفے کی سمجھ نہ لگے، اور آپ اپنی طرف سے نہ تو وظیفے میں کوئی لفظ کو کم کر سکتے ہیں نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجئے گا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، تو انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہم پر اپنا کرم عطا فرما دے گا۔ آپ اس وظیفے کو آج کسی بھی جگہ پر کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ وظیفہ پڑھنے سے پہلے آپ کسی نماز کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں یا ویسے نماز کے علاوہ بھی پڑھنا چاہے تو بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے۔ جب وظیفہ کرنے لگے تو وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے، نہ ہی آپ نے وظیفے کے درمیان اٹھنا ہے۔ وظیفہ مکمل کر کے آپ نے کسی سے بات کرنی یا اٹھنا ہے۔ سب سے پہلے جب آپ نے وضو کر لیا تو جب بیٹھ گئے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے جو درود پاک نماز میں پڑھتے ہیں درود ابراہیمی، وہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لے، اور اپنے جس مقصد کے لیے پڑھ رہے ہیں اس کی نیت رکھ لیں اپنے دل میں، اپنے ذہن میں۔ پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے پھر شروع کر دینا ہے۔ پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا وہ ہے الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ۔ اس کو بھی آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی رب کائنات کے 2 اسموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا، یا ستارو یا غفارو۔ ایک ہو گیا یا ستارو یا غفارو، 2 ہو گیا یا ستارو یا غفارو، 3 ہو گیا یا ستارو یا غفارو کو بھی آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرا کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اس کو بھی آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اس کے ساتھ پہلے نمبر والا وظیفہ الحمدللہ آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی سبحان اللہ وبحمدہ، اس کو بھی آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی یا ستارو یا غفارو، اس کو بھی آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے پہلا کلمہ 1 مرتبہ پڑھا، پھر دوسرا کلمہ 1 مرتبہ پڑھ کے وہی درود پاک 1 مرتبہ پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔
جب درود پاک پڑھ لے، آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا، آپ دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، اور پھر اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اس پیارے پیارے ماہ مبارک، اس پیارے پہلے عشرے، رحمت والے عشرے کے صدقے، اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے، اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔